وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. انما انت منذر. آپ تو صرف اور صرف کون ہیں؟ ڈرانے والے ہیں. میں یخشاہ, جو ڈرنے والا ہے. یہ جو کہہ رہی ہیں کہ قیامت کب آئے گی, ان کو بتا دو کأنہم یوم یرونہا, گویا کہ وہ اس دن جس دن وہ دیکھیں گے. لم یلبسو, وہ نہیں ٹھہرے, نہیں انہوں نے زندگی گزاری. الا عشیتن او ضحاہا, یا ایک صبح یا ایک شام. قیامت کا دن جب ہوگا تو اس ایک دن میں یہ فیصلہ کریں گے کہ دنیا میں ہم ایک صبح رہیں گے یا ایک شام رہے ہیں.